السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آپ سب حضرات ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیجیے سب. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم. جب میری چشم تصور میں تیبہ کی فضائیں ہوتی ہیں, جب میری چشم تصور میں تیبہ کی فضائیں ہوتی ہیں, پرشوق نگاہیں اٹھتی ہیں, بیٹا دعائیں ہوتی ہیں, پرشوق نگاہیں اٹھتی ہیں, بیٹا دعائیں ہوتی ہیں, وہ چاندنی راتوں کا منظر, وہ صحنِ حرم, وہ گنبد و در, وہ چاندنی راتوں کا منظر, وہ صحنِ حرم, وہ گنبد و در, جب نورِ قدم کے جلووں سے معمور فضائیں ہوتی ہیں, جب نورِ قدم کے جلووں سے معمور فضائیں ہوتی ہیں, اصلاح جو باطن کی چاہو تیبہ کو چلو, تیبہ کو چلو, اصلاح جو باطن کی چاہو تیبہ کو چلو, تیبہ کو چلو, کام آئیں جو درد دل میں وہاں ایسی بھی دوائیں ہوتی ہیں, کام آئیں جو درد دل میں وہاں ایسی بھی دوائیں ہوتی ہیں, تاثیر محبت کیا کہیے, واللہ مدینے والوں کی تاثیر محبت کیا کہیے, واللہ مدینے والوں کی, تا عمر جو دل پر نقش رہے وہ ان کی وفائیں ہوتی ہیں, تا عمر جو دل پر نقش رہے وہ ان کی وفائیں ہوتی ہیں, جب میری چشم تصور میں تیبہ کی فضائیں